بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم چند دن میں نکری مل گئی میں اپنی قارئین کے لیے ایک وظیفہ لکھ رہی ہوں اس وظیفے کی بدولت آج میری زندگی خوشحال ہے سامعین آپ بھی اس وظیفے سے ضرور فائدہ اٹھائیے آج سے دو سال پہلے میرے گھر میں سبزی کے لیے بھی پیسے نہیں تھے اور میرے میاں کو کہیں نکری بھی نہیں ملتی تھی ایک دن ایک اللہ کی بندی نے مجھے ایک آیت پڑھنے کو بتایا کہ کسی ایک نماز کے بعد وقت کر لو اور 40 دن تک اس آیت کی روزانہ ایک تسبیح پڑھو میں نے عصر کی نماز کے بعد کا وقت رکھا اور اس عمل کو کرنا شروع کر دیا کچھ ہی دن بعد اس عمل کی برکت سے میرے میاں کو پیٹرول پمپ پر نوکری مل گئے عمل سورہ یسین کی آیت نمبر 82 بسم اللہ الرحمن الرحیم انما امرہ اذا ارادہ شیئن ان یقول لہو کن فیکون اس آیت کی ایک تسبیح یعنی 100 دفعہ روزانہ کسی بھی نماز کے بعد مقرر وقت